عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل علي مسرورا تبرق أسارير وجهه فقال ألم تري أن مجززا نظر آنفا إلى زيد بن حارثة وأسامة بن زيد فقال إن بعض هذه الأقدام لمن بعض وفي لفظ وكان مجزز قائفا. یہودی جو بڑی خبیث قوم ہے انہوں نے ایک بات اڑائی تھی اسامہ بن زید اور زید بن حارثہ دونوں باپ بیٹا تھے اور دونوں نبی علیہ السلام کے محبوب تھے دونوں کو الگ الگ اللہ کے پیارے پیغمبر نے اپنا حب یعنی محبوب قرار دیا تھا اور بڑی محبت بھی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لیکن معاملہ یہ تھا کہ اسامہ بن زید ان کی رنگت کالی تھی اور ان کے والد زید بن حارثہ گورے رنگ کے تھے تو یہود نے کہا یہ دونوں باپ بیٹا نہیں یہ اسامہ ان کا بیٹا نہیں یہ صفح یہ نعوذ باللہ زنا کی پیداوار اس کا باپ کوئی اور ہے یہ ان کی ایک سازش یا ایک افواہ وہ کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے تھے بدنام کرنے کا مسلمانوں کو چنانچہ نبی علیہ السلام ان کے اس پروپیگنڈے پر پریشان ہوتے تھے باقی رنگت میں زمین آسمان کا فرق تھا بیٹا انتہائی سیاہ اور والد انتہائی گورا تو آپ پریشان ہوتے تھے ایک دن پیغمبر علیہ السلام عائشہ کے پاس آئے بڑے خوش عائشہ فرماتی ہیں داخل علیہ مسرورا نبی علیہ السلام مجھ پر داخل ہوئے آئے تشریف لائے مسرورا خوش تبرخ اثاری وجہ آپ کے چہرے کے خطوط بڑے روشن بڑے منور پہلے آپ کا چہرہ چاند کی طرح تھا مزید خوشی کی بنا پر منور ہو گیا اور روشن ہو گیا فقال آپ نے فرمایا الم ترے ان مجززا نظر آنفا الى زید بن حارثہ و اسامہ بن زید عائشہ دیکھو ابھی تھوڑی دیر پہلے مجزز المدلجی یہ ایک قیافتہ قیافہ شناس جو جسم کے خطوط اور بناوٹ کو دیکھ کر ایک اندازہ لگایا کرتا تھا جو 100% درست ہوتا تھا کہ یہ آپس میں ان کا کیا تعلق ہو سکتا یہ باپ بیٹا ہیں یا نہیں ہیں اندازہ لگایا کرتا تھا چنانچہ یہ مجزز اپنے گاؤں سے مدینے آیا اور یہ دونوں باپ بیٹا یعنی اسامہ اور زید دونوں سوئے ہوئے تھے اور کپڑا ان کے اوپر ایک تھا اور دونوں کے پاؤں ننگے تھے تو مجزز کا گزر ان دونوں کے پاس سے ہوا دیکھا کہ ایک پاؤں کالے ہیں اور ایک پاؤں گورے تو مجزز نے کہا یہ پاؤں کالے گورے تو ہیں لیکن یہ ایک دوسرے میں سے ہیں ہاد الاقدام بعد ہمیں بعد یہ پاؤں جو ہے نا یہ باپ بیٹے کے جو پاؤں کی بناوٹ ہے اور خطوط ہیں وہ باپ بیٹے کے گورے اور کالے کا فرق تو ہے لیکن جو پاؤں کی بناوٹ اور خطوط ہیں ان سے یہ لگتا ہے کہ یہ باپ بیٹے کے اس نے یہ جملہ کہا گزرتے ہوئے اس سے پوچھا نہیں کیا تھا نہ اسے معلوم ہے یہ کون لیکن گزرتے گزرتے اس نے اپنے ایک فن اور اپنے ایک علم کا اظہار کر دیا اور یہ لوگ بڑے ماہر ہوتے ہیں ان خطوط کو پہچانتے ہیں اس نے تو پاؤں دیکھے تھے یہ ہمارے پاکستان کی چھوٹا سا واقعہ ایک شخص چلا جا رہا تھا اور اس کے پیچھے پیچھے ایک قیاف جا رہا تھا جو قیافے لگاتے ہیں اس کے پیچھے پیچھے اور جو شخص آگے آگے جا رہا تھا اس کے قدموں کے نشان بن رہے تھے قدموں کے نشان بن رہے تھے اور وہ قدموں کے نشان دیکھتا ہوا جا رہا ہے تھوڑی دیر بعد اسے روک لیا اس کو اور کہا کہ تم وہی شخص ہو آج سے 10 سال پہلے فلاں جگہ ایک چوری ہوئی تھی وہ چور تم ہو وہ قدموں کے نشان یہی ہیں جو آج میں دیکھ رہا ہوں وہی نشان ہے ویسی خطوط ہیں ویسی بناوٹ ہے اور ویسی چال کا انداز ہے وہ چور تم ہو وہ ہاتھ جوڑ کے بیٹھ گیا کہ اب یہ وقت گزر گیا واقعی میں ہی چور تھا اب مجھے بدنام نہ کرو معاف کر دو تو یہ ان کی مہارت تو مجزز نے تو پاؤں دیکھے کہا کہ رنگ تو کالا اور گورا ہے لیکن پاؤں کے خطوط ایسے ہیں کہ دونوں باپ بیٹے نبی علیہ السلام نے جملہ سن لیا آپ بڑا خوش ہوئے یہودیوں کے منہ بند ہو گئے اور پیارے پیغمبر سیدہ عائشہ کے پاس گئے اور جا کر انہیں بھی اس خوشی میں شامل فرمائے جی